پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنماؤں آصف زرداری اور سید خورشید شاہ کو احتساب عدالت نمبر ایک میں پیش کیا گیا۔ پہلی باری آصف علی زرداری کی آئی، پیشی کے بعد وہ احتساب عدالت نمبر دو میں پارٹی رہنماؤں سے ملاقات کے لیے چلے گئے۔ کچھ دیر بعد نائب حکام سید خورشید شاہ کو بھی وہیں لے گئے، جہاں آصف علی زرداری، راجہ پرویز اشرف، آصفہ بھٹو، شری رحمان، نوید قمر، رحمان ملک، نفیسہ شاہ سمیت دیگر کئی ارکان اور ممبران سندھ کابینہ منتظر تھے۔ آصف زرداری خورشید شاہ کو دیکھتے ہی باہیں پھیلا کر ان کی طرف بڑھے، پرجوش انداز میں گلے لگا لیا اور سندھی زبان میں کہا، کیڑو حال آہے سائیں؟ خورشید شاہ نے جواب دیا، مولا جو کرم آہے۔ آصف زرداری نے خورشید شاہ کو اپنے سامنے بٹھا لیا اور مقدمے کی تفصیلات پوچھی، یہ بھی پوچھا انہیں کہاں رکھا ہوا ہے۔ اس پر خورشید شاہ بولے، جہاں آپ کو رکھا ہوا تھا۔ زرداری بولے، یہ اب کیا چاہتے ہیں؟ خورشید شاہ نے جواب دیا، کچھ معلوم نہیں، ابھی راہداری ریمانڈ لیا ہے۔ جس کے جواب میں آصف زرداری نے کہا، کچھ غلط نہیں کیا تو گھبرانا کیسا۔ دونوں رہنماؤں نے اس موقع پر دیگر قائدین کے ساتھ کچھ دیر بات چیت کی، بعد میں سیکورٹی حکام انہیں واپس لے گئے۔ وقار ستی، جیو نیوز، اسلام آباد۔